گناہ اتنے تھے کہ میں آپ ہونے لگا، گناہ اتنے تھے میں آپ ہونے لگا، انہوں نے تھام لیا جب حساب ہونے لگا۔ گناہ اتنے تھے میں آپ ہونے لگا، انہوں نے تھام لیا جب حساب ہونے لگا، جو حرف نعت میرا مستجاب ہونے لگا، میں ایک ذرہ تھا اور آفتاب ہونے لگا۔ جو حرف نعت میرا مستجاب ہونے لگا، میں ایک ذرہ تھا اور آفتاب ہونے لگا۔ یہ اس نگاہ عنایت کا معجزہ ہے کہ میں مدینے جانے لگا، بار یاب ہونے لگا۔ یہ اس نگاہ عنایت کا معجزہ ہے کہ میں مدینے جانے لگا، بار یاب ہونے لگا۔ جو آگ مجھ کو جلاتی تھی ہو گئی گلزار، جو آگ مجھ کو جلاتی تھی ہو گئی گلزار، جو میرے سر پہ تھا سورج سحاب ہونے لگا، جو میرے سر پہ تھا سورج سحاب ہونے لگا۔ لکھا ہوا تھا محبت سے جس میں اسم نبی، لکھا ہوا تھا محبت سے جس میں اسم نبی، کتاب دل میں منور وہ باب ہونے لگا۔ لکھا ہوا تھا محبت سے جس میں اسم نبی، کتاب دل میں منور وہ باب ہونے لگا۔ سمجھ میں آنے لگی سیرت رسول کریم، سمجھ میں آنے لگی سیرت رسول کریم، نئے سرے سے میں اہل کتاب ہونے لگا۔ سمجھ میں آنے لگی سیرت رسول کریم، نئے سرے سے میں اہل کتاب ہونے لگا۔ خیال رحمت بے انتہا نے روک لیا، خیال رحمت بے انتہا نے روک لیا، روا جو آگ سے ایک سیلے آب ہونے لگا۔ خیال رحمت بے انتہا نے روک لیا، رواں جو آگ سے ایک سیلے آب ہونے لگا۔ نسیم خاک مدینہ میں غسل کرتے ہی، نسیم خاک مدینہ میں غسل کرتے ہی، میرے بدن کا پسینہ گلاب ہونے لگا۔ نسیم خاک مدینہ میں غسل کرتے ہی، میرے بدن کا پسینہ گلاب ہونے لگا۔ نسیم خاک مدینہ میں غسل کرتے ہی، میرے بدن کا پسینہ گلاب ہونے لگا۔ انہی جذبات اور احساسات کو تقویت دینے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں جناب شاہد حفیظ صاحب کو، جو لاہور سے تشریف لائے ہیں۔ بہت عمدہ نعت پڑھتے ہیں، بہت گھن گرج کے ساتھ نعت پڑھتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ لوگ بہت محظوظ ہوں گے۔ جناب شاہد حفیظ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حق، نعرہ حق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمیم باپ کو السلام علیکم، سبھی باپ کو حضور کی آمد پاک مبارک ہو۔ ہماری خوش بختی کے بعد بھی ہم حضور کا میلاد جشن مناتے ہوئے حق نگر میں تشریف فرمائے، اللہ رب العزت ہمارا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ بڑی محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ۔ سلم علیک یا حبیب اللہ۔ سب سے بڑی نعت درود پاک ہے، الحمدللہ ہمارا اہل سنت والجماعت کا یہ ایمان ہے کہ اسی درود کے صدقے ہماری بخشش کا سامان بننا ہے۔ بڑی محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ۔ سلم علیک یا بلا محبوب دا میلا اے، محبوب دا میلا اے،
رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے سب سے پہلے ہم مل کے حضور کی بارگاہ میں گلدستہ درود پاک کا پیش کرتے ہیں. کوئی بھی زبان خاموش رہے, مل کے پڑھیے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. سیدنا و مولانا محمد والا آلہ والا آلہ و صحبہ و بارک و سلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. لچپال جدا رکھوالا اے, لچپال جدا رکھوالا اے, اونوں کون مٹا ون والا اے, اونوں کون مٹا ون والا اے. ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے, ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے. جڑا توڑ نباون والا اے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی و مولانا محمد. سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے, سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے. دنیا تے دو جوانا تے مختار آ گئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. مائی حلیمہ جاگ پہ تیرے بڑے نس
سے مائی گلی ماں جاگ پہ تیرے بڑے نصیب گودی چ تیری نبیات امام آ گئے اللہم سیدنا و مولانا محمد اللہم سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا سیدنا و مولانا محمد مکھچند بدر شاشانی مکھچند بدر شاشانی متھے چمک دلا تنورانی متھے چمک دلا تنورانی کالی زلف تیت مستانی کالی زلف تیت مستانی مخمور کی ان بد بریا مدن سیدنا و مولانا محمد جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے وچ قبر دے آقا آکھن گے وچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڈ دے ہوئے تے میرا صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 سرکار کبھی تو ہم بھی کہے سرکار کبھی تو ہم بھی کہے ہم نے بھی مدینہ دیکھ لیا سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے مہر علی کتے تیری سنا کتے مہر علی کتے تیری سنا مشتاق کیا کتے جا اڑیا سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا
وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لجپال جی دا رکھوالا اے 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 اون کون مٹا ون والا اے ساڈے اس سونے نال لگ گئی اے ساڈے اس سونے نال لگ گئی ہے جڑا دور نبار والا ہے اللہ حق یا محمد حق یا محمد ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جڑا دور نبار والا ہے سیدنا و مولانا محمد سیدنا و مولانا محمد لجپال جی دا رکھوالا اے اون کون مٹا ون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے جڑا دور نبھاون والا اے سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ کہ سبحان اللہ میں کلام کے چند اشعار پیش کر کے انشاءاللہ اجازت چاہوں گا بڑے خوبصورت کلام ہے مدینہ پاک کی حاضری کے حوالے سے اللہ رب العزت حق نگر کا صدقہ ہم سب کو طیبہ کی حاضری نصیب فرمائے اور ہمارا یہ ایمان ہے اور ہماری خواہش ہے کہ اللہ رب العزت ہر سب کے ساتھ ہی ہمارا مدینہ کا سفر بنائے بڑی محبت کے ساتھ یہ کلام سنیں انشاءاللہ ذوق پیدا ہوگا محبت کے ساتھ ایک بار کریم آقا کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ سلم علیک یا کہ بخشش کا میرے دوستو سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا کہ جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا اور پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر حضور پر تو پھر کیا ہوا کہ ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ذرا مل کے کہ جب سے کا میں مہمان ہو گیا اور ایسا
حسین نے کہ احسان مرد آپ کا قرآن ہو گیا، احسان مرد آپ کا قرآن ہو گیا۔ جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، اور یہ اشار ان عاشقوں کے لیے ہے کہ دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق نبی، دنیا میں بے مثال ہے وہ ممتاز قادری کہ جو حرمت رسول پر قربان ہو گیا، کہ جو حرمت رسول پر قربان ہو گیا۔ ذرا مل کے پڑھیے، جب سے درے میں مہمان ہو گیا، اور اس کلام کا آخری شعر پر انشاءاللہ جلد، اور اللہ رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہمارے پیر و مرشد کا سایہ ہم سب پہ سلامت رکھے، اور انہیں برکت صدقے ہم سب کو حضور کا دیدار نصیب ہو جائے۔ کہ راجا جسے ہو حضور کا، کہ خوش بخت وہ انسان جہاں میں ہو گیا، جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، کہ بخشش کا میرے دوستوں سامان ہو گیا۔ جب سے درِ نبی کا میں